اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری دعا بتاؤں گا. رات کو جب سونے لگیں تو سورہ کاف کی آیت نمبر 11 کا ورد شروع کر دیں. اس آیت کے پڑھنے سے بہت بہترین نیند آئے گی. آیت کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضربنا علی آذانہم فی الکہف فضربنا علی آذانہم فی الکہف صدق اللہ العظیم. اس کا ورد یعنی اس کو لا تعداد پڑھنا شروع کر دیں، آپ کو انشاءاللہ اچھی نیند آئے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.